صلي على سيدنا محمد يا رب صلي وسلم دائما أبدا على حبيبي. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من قام ليلة القدر غفر له ما تقدم من ذنبه. دوستو بزرگو بھائیو رمضان شریف کا آخری عشرہ آنے والا ہے اور اس سے پہلے کا یہ ہمیں جمعہ مل رہا ہے. اگلی جمعہ ہم رمضان کے آخری عشرے میں پڑھیں گے انشاءاللہ. اتوار کی شب سے اتوار گزر کر جو پیر کی رات آ رہی ہے اس رات سے 21ویں شب اور 21ویں رات شروع ہو جائے گی اور وہاں سے آخری عشر کی ابتدا اور آغاز ہوتا ہے. رمضان کے آخری عشرے میں ایک عظیم الشان عبادت انجام دی جاتی ہے جس کو ہم اعتکاف کہتے ہیں. اعتکاف کے متعلق انشاءاللہ آج آپ حضرات سے کچھ ضروری باتیں عرض کرنی ہیں. اس سے قبل رمضان سے متعلق جو کہ دو ہفتوں سے تسلسل کے ساتھ ہمارے درمیان میں ہے کچھ باتیں عرض کرنا ضروری معلوم ہوتا ہے. رمضان شریف اللہ رب العزت جو ہمیں عطا فرماتے ہیں اس سے سب سے بڑا فائدہ مسلمان کو یہ ہونا چاہیے کہ مسلمان رمضان میں اپنی معافی اور اپنی مغفرت کروا لے. یہ رمضان کا سب سے بڑا تحفہ ہے. ویسے تو رمضان سارے کا سارا برکتوں والا مہینہ ہے, خیر والا مہینہ ہے, رحمتوں والا مہینہ ہے اور بہت سارے اس کے فضائل ہیں جو ہم نے آپ کے سامنے شروع میں دو ہفتے قبل بیان کر دیے. لیکن اس میں سب سے بڑا تحفہ اور سب سے بڑی سعادت جو ایک مسلمان کے لیے رمضان میں جو ملنی چاہیے وہ ہمیں کبھی بھولنا نہیں ہے اور اس کو ہمیں یاد رکھنا چاہیے اور وہ ہے گناہوں کی مغفرت. آپ اس کو معمولی نہ سمجھو. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ممبر پر چڑھتے ہوئے تین بد دعائیں فرمائیں. اللہ کے رسول جیسی ذات کہ جن کے متعلق سوچا بھی نہیں جا سکتا کہ آپ بد دعا دیں گے. آپ تو سراپر رحمت ہیں,
اور ساری امت کو ہمیشہ دعائیں ہی دیتے رہے، لیکن آپ جیسی شخصیت بھی بد دعائیں دے رہی ہو تو ظاہر بات ہے کہ وہ بد دعاؤں کا پس منظر بھی کچھ زیادہ ہی اہم ہوگا۔ چنانچہ ایک صحابی فرماتے ہیں کہ ہم نے دیکھا کہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول ممبر پر تشریف لے جا رہے تھے، چڑھ رہے تھے خطبہ دینے کے لیے، تو آپ نے ممبر پر چڑھتے ہوئے پہلے جب سیڑھی پہ قدم رکھا تو آپ نے اس کو لگا، پہلی سیڑھی پہ جب آپ نے قدم رکھا تو آپ نے فرمایا آمین، پھر دوسرے پہ قدم رکھا تو فرمایا آمین، پھر تیسرے پہ قدم رکھا تو فرمایا آمین۔ صحابہ کو یہ عمل اور یہ منظر عجیب لگا، جو کہ ایک نیا سا تھا، کبھی آپ ایسا نہیں کرتے تھے۔ تو خطبہ ختم ہو گیا، آپ فارغ ہو گئے، تو آپ سے صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ آج ہم نے آپ سے ایک نیا سا کام کرتے ہوئے دیکھا، اس کا مطلب ہماری سمجھ میں نہیں آیا۔ آپ نے فرمایا کہ ہاں بات صحیح ہے، میرے پاس جبرائیل آئے تھے اور جب میں ممبر پر چڑھنے لگا تو پہلا قدم میں رکھا تو حضرت جبرائیل نے یہ فرمایا کہ ہلاک و برباد ہو جائے وہ شخص کہ جس نے رمضان کا مہینہ پایا اور اپنی مغفرت نہ کروا سکا۔ من ادرک رمضان فلم یغفر لہ، کہ رمضان جیسا مبارک مہینہ پایا اور پھر بھی اپنی معافی نہیں کروا سکا، برباد ہو جائے ایسا شخص۔ جبرائیل امین کی زبان سے بدعا نکلی اور میں نے سنتے ہی کہا آمین، بات صحیح ہے، دعا بدعا صحیح ہے، رمضان جیسا مبارک مہینہ پایا اور اپنی مغفرت نہیں کروا سکا تو اس سے بڑا بد قسمت کون ہوگا، اس کی بربادی میں کیا شبہ ہے، کیا شک ہے؟ تو اس لیے میں نے بھی جبرائیل کی بد دعا پر آمین کے ساتھ مہر لگا دی، بد دعا جبرائیل کی اور اس پر مہر آمین والی اللہ کے رسول کی، تو قبول ہونے میں اور کیا شک رہ جائے گا۔ اس لیے میں نے عرض کیا کہ اس کو ہم ہلکا نہ سمجھیں کہ رمضان کا مہینہ آ کر ہماری مغفرت نہ ہوئی تو یہ سمجھو کہ بہت بڑی بدقسمتی رہی اور بڑی سعادت سے ہم محروم رہے۔ تو اس لیے رمضان میں ایک مومن کے لیے اگر کوئی سب سے بڑا تحفہ ملنا چاہیے تو وہ یہ ملنا چاہیے اللہ کی طرف سے کہ اس کی گناہوں کی بخشش ہو گئی ہو اور معافی ہو گئی، اس سے ہمیں کبھی غفلت نہیں کرنا چاہیے۔ اسی لیے فرماتے ہیں نا شب قدر میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور سے پوچھا یا رسول اللہ اگر میں شب قدر پاؤں تو کیا دعا کروں، تو حضور نے جو دعا بتائی وہ بھی مغفرت والی بتائی۔ آپ نے فرمایا کہ جب تم کو شب قدر معلوم ہو جائے کہ آج شب قدر ہے تو تم اللہ سے یہ دعا مانگو کہ اللہ انک عفو تحب العفو فاعف عنی، کہ اللہ آپ بڑے معاف کرنے والے ہیں، معافی کو پسند کرتے ہیں، مجھے معاف کر دیجیے۔ آج شب قدر جیسی رات ملنے پر جو خصوصی دعا سردار دو انبیاء نے اپنی ازواج مطہرات میں سب سے چہیتی بیوی کو جو سکھائی ہے وہ یہ کہ اپنی معافی کروا لو، اپنی مغفرت کروا لو۔ تو آپ سوچو کتنی اہم چیز ہے مغفرت اور معافی رمضان میں۔ اور پھر حدیث میں ایک اور بھی موجود ہے کہ رمضان کی ہر رات میں جہنم سے مسلمان قیدیوں کو جن کے اوپر جہنم واجب ہو چکی ہوتی ہے ان کو ہر دن اللہ رب العزت بڑی تعداد میں رمضان کی ہر رات میں آزاد کرتے ہیں جہنم سے۔ آخر کوئی تو ضرورت ہوگی اس بات کی کہ اللہ تعالیٰ اس کو اہمیت دیتے ہیں کہ ہر رات میں جہنم جن کے اوپر واجب ہو چکی تھی ان کو جہنم سے چھٹکارا دے کے معافی کروا رہے ہیں، معاف کر رہے ہیں۔ آخر اللہ کے نزدیک بھی کوئی اس کی اہمیت ہے، تبھی تو یہ ہو رہا ہے۔ تو رمضان کی مغفرت یہ اہم ترین چیز ہے۔ اچھا حدیث کے مضمون میں دو باتیں اور ہیں، وہ چھوٹ نہ جائیں، میں اس کو بیان پورا کر دوں۔ پھر حضرت رسول پاک نے فرمایا کہ جب میرا قدم دوسرے ممبر کی سیڑھی پر چڑھا رکھا گیا تو جبرائیل کی زبان سے نکلا کہ ہلاک و برباد ہو جائے وہ آدمی جس کے سامنے آپ کا نام گرامی آئے اور وہ آپ پہ درود نہ پڑے، برباد ہو جائے ایسا آدمی۔ نامی گرامی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا آوے اور درود زبان سے نہیں نکلا،
اس سے زیادہ بدقسمت کون ہوگا؟ وہ برباد نہیں ہوگا تو اور کیا ہوگا؟ جس نبی کے احسانات اتنے زیادہ ہیں کہ اس کے طفیل میں ایمان ملا ہے اور اس کے طفیل میں جنت مل رہی ہے اور ان کے طفیل میں آخرت مل رہی ہے، اس نبی کے لیے درود زبان سے نہ نکلے تو اس سے بڑا بد قسمت اور سخت دل انسان اور اس سے زیادہ محروم آدمی کون ہو سکتا ہے؟ اس لیے میں نے حضرت جبرائیل نے یہ بد دعا فرمائی کہ اگر آپ کا تذکرہ اس کے سامنے آئے اور اس کے زبان سے درود کے کلمات نہ نکلیں تو وہ برباد ہو جانا چاہیے۔ تو میں نے کہا آمین۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس بات کو محسوس فرمایا کہ ہاں واقعی بات تو صحیح ہے، اس لیے کہ حضور کو رحمت کی دعا کی کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ درود شریف کیا ہے؟ یہ جو آپ پڑھتے ہیں نا درود، اللہم صلی وسلم مبارک وتحنن وترحم علی سیدنا محمد، کہ اللہ ہمارے سردار ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ درود نازل کیجئے، سلام نازل کیجئے، رحمت نازل کیجئے، ان پر آپ اپنی شفقت نازل کیجئے۔ تو ہم جو دعا اللہ کے رسول کے لیے کر رہے ہیں، کیا اس کی ضرورت ہے اللہ کے رسول کو؟ پھر ہم سے کیوں یہ دعا کروائی جا رہی ہے؟ اس لیے نہیں کروائی جا رہی کہ اللہ کے رسول کو ہماری کوئی دعا کی ضرورت ہے، بلکہ اس لیے کروائی جا رہی کہ اس دعا کے کرنے سے ہمارا اپنا بڑا فائدہ چھپا ہوا ہے۔ وہ کیا فائدہ ہے؟ کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جو میرے اوپر درود پڑھے گا قیامت میں میں اس کی شفاعت کروں گا، اور جو میرے اوپر کثرت سے درود پڑھے گا قیامت کے دن میں اس کے لیے سفارشی بنوں گا، اور جو مجھے درود کثرت سے بھیجے گا قیامت کے دن میدان محشر میں حوض کوثر سے میں اپنے دست مبارک سے اس کو جامع کوثر پلاؤں گا، اس کی بخشش کرواؤں گا، اس کو جہنم سے چھڑا کے جنت لے جاؤں گا، اس کا حساب سخت ہو رہا ہوگا تو میں آسان ہونے کی سفارش کروں گا، اور میری سفارش تو اللہ ضرور قبول کرتا ہے۔ جس کے بارے میں کہہ دوں اللہ سے کوئی بات، اللہ میری بات اس کے بارے میں مان لیتے ہیں۔ تو اب سب میں سارا فائدہ کس کا ہوا؟ کہ سارا فائدہ تو اپنا ہے، درود پڑھنے والے کا ہے۔ اتنا سب درود پڑھنے پر فائدہ خود اپنا موجود ہوتے ہوئے اگر میں درود نہ پڑھوں تو بتاؤ میں برباد ہونے کے قابل ہوں کہ نہیں؟ تو بد دعا حضور کی اور جبرائیل کی اس آدمی کو ضرور لگے گی جو اللہ کے رسول سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سن کے درود نہ پڑھے۔ تو یہ دوسری دعا، تیسرا قدم جب آپ نے ممبر پہ رکھا، تین درجے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ممبر مبارک کے، اسی لیے آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ہمارے ممبر پر بھی تین درجے رکھے ہوئے رہتے ہیں۔ یہ سنت ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم، ہر مسجد کے ممبر میں تین درجے ہوتے ہیں، تین سیڑھیاں ہوتی ہیں، یہ حضور کی سنت ہے۔ تو تیسرے درجے پہ، ہمارے یہاں مساجد میں عام طور پہ تیسرے درجے پہ چڑھنے کا رواج نہیں ہے، وہ حضرت صحابہ کرام کے زمانے سے ہی دوسرے درجے پہ حضرت عمر نے اس بات کو اور صحابہ کرام نے اس بات کو تقریباً اپنے عمل سے یہ ظاہر کر دیا۔ اس کی تفصیلات ہیں اور اس کی تاریخ میں اس کے واقعات ہیں، میں اس کی تفصیل میں نہیں جانا چاہتا۔ تو غرض ممبر رسول پہ آپ نے تیسرے درجے پہ جب پاؤں رکھا تو حضرت جبرائیل نے فرمایا برباد اور ہلاک ہو جائے وہ آدمی جس جو اپنے والدین کو بڑھاپے میں پائے اور ان کی خدمت کر کے جنت نہ کما سکے۔ من ادرک والدیہ الکبرا فلم یدخلہ الجنت، جو اپنے والدین کو، او احدہما کا بھی لفظ ہے کہ والدین میں سے کسی ایک کو بڑھاپے میں پائے اور ان کی خدمت کر کے ان سے جنت نہ کما سکے، اور جنت میں یہ وہ والدین اس کو داخل نہ کر سکیں، ایسا آدمی تو برباد ہو جانا چاہیے۔ کتنی بڑی بد دعا ہوئی کہ جو والدین جس کے بڑھاپے میں پہنچ گئے اور وہ خدمت کے محتاج ہیں اور وہ ان کی خدمت نہ کر سکے اور خدمت کر کے ان سے جنت نہ کما سکے، تو ایسا بھی آدمی بہت بڑا بدقسمت ہے۔ یہ تین بد دعائیں اللہ کے رسول نے اس حدیث میں فرمائی اور حضرت جبرائیل نے فرمائی اور اللہ کے رسول نے اپنی آمین کے ذریعے سے مہر اس پہ لگائی۔ مجھے ہر مضمون کی تفصیل میں جانا نہیں تھا اس لیے میں اس کو چھوڑ رہا ہوں۔ اصل مضمون تو میرا یہ ہے کہ رمضان شریف کا سب سے بڑا تحفہ مومن و مسلمان کو جو ملنا چاہیے وہ مغفرت ہے۔ رمضان کے آخری عشرے میں
اللہ رب العزت ایک موقع اور ایک چانس اور دیتے ہیں. میں نے بتایا تھا آپ کو گزشتہ جمعہ میں کہ اللہ نے رمضان کو تین حصوں میں تقسیم فرمایا. ایک حصے میں رحمت کو رکھا، دوسرے حصے میں مغفرت کو رکھا، اور تیسرے حصے میں جہنم سے اور آگ سے خلاصی اور آزادی کو رکھا، جہنم سے آزادی. تو ہر دن جہنم سے مسلمان قیدیوں کو چھوڑا جاتا ہے، آزاد کیا جاتا ہے، اور کتنے ہزاروں لاکھوں مسلمان جن کے اوپر جہنم واجب ہو چکی ہوتی ہے، ان کو ہر رات میں اللہ رب العزت معافی نصیب فرما کے جہنم سے چھٹکارا دیتے ہیں، اور آخری شب میں، بالکل آخری رات، حضور پاک علیہ السلام نے حدیث میں بات فرمائی ہے، جب آخری شب ہوتی ہے تو آخری رات میں جتنے پورے مہینے بھر میں مسلمانوں کو جہنم سے آزاد کیا گیا تھا، پوری اتنی بڑی تعداد ایک رات میں اللہ رب العزت آزاد فرماتے ہیں، جہنم سے ان کو چھٹکارا دیتے ہیں اور جہنم سے بری فرماتے ہیں ایک رات میں، آخری شب میں. یہ شب مغفرت ہوتی ہے، اور اس کے بعد ایک رات اور آتی ہے جس کو لیلۃ الجائزہ کہتے ہیں، یہ عید کی رات ہوتی ہے، یہ بھی بڑی فضیلت والی رات ہے. آج میں ان تمام امور پہ تو بول نہیں سکتا اس لیے کہ وقت تھوڑا سا ہے اور کئی اور مضمون باقی ہیں. ایک بات تو یہ کہ مغفرت، دوسری بات رہی آخری عشرے کی. آخری عشرہ جو مل رہا ہے، ایک آخری چانس مل رہی ہے. اس آخری عشرے میں اعتکاف کرنا سنت ہے، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ عمل ثابت ہے. حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہر سال اعتکاف فرماتے تھے. اعتکاف کا مطلب ہے کہ آدمی اپنے گھر کو، اپنے کاروبار کو، اپنی مصروفیات کو، اپنی ساری مشغولی کو، ذہنی ہو، قلبی ہو، جسمانی ہو، ظاہری ہو، باطنی ہو، ساری اپنی مشغولی کو ترک کر کے آدمی ایک مشغلے کو مشغولی بنا لے. ایک ہی مشغلہ ہے، ساری مشغولیتوں کا ایک مشغلہ بنا لے، ساری مشغولیتوں کو بند کر کے ایک مشغولی کھول لے، ایک مشغلہ کھول لے، اور وہ مشغلہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ میں انس پیدا کرنا، محبت پیدا کرنا، تعلق پیدا کرنا، اور اللہ رب العزت سے معانست پیدا کرنا، اللہ رب العزت سے لو لگانا، جی لگانا، اور دھیان اللہ کا، خیال اللہ کا، عبادت اللہ کی، سوچنا اللہ کو، اللہ کی ذات و صفات کے بارے میں اور اللہ تعالیٰ سے تعلق پیدا کرنے کے بارے میں پوری طرح سے آدمی کو یکسو ہو جانا. یکسو کہتے ہیں ایک رخ پر آدمی کو اپنے کو موڑ لینا، دل بھی، دماغ بھی، جسم بھی، ظاہر بھی، باطن بھی، ہر عمل، ہر طرح سے ایک رخ کی طرف، یعنی اللہ کی طرف اپنے کو موڑ لینا، اس کو کہتے ہیں یکسو ہو جانا. سب طرف سے ہٹ کر کے ایک طرف ہو جائے، یہ ہے اعتکاف کا مقصد. اب تک تو سب سے دل لگا رہے تھے، نگاہیں سب کو دیکھ رہی تھی، بات سب سے کر رہے تھے، دل سب سے لگا رہے تھے، مشغولی سب طرف تھی، ذہن ہر طرف مشغول تھا، کام و کاج ہر طرف کر رہے تھے، ہاتھ بھی، پیر بھی، سب ہر طرف لگے ہوئے تھے. ایک دس دن ایسا کر لیجئے فارغ کہ اب سب طرف سے ہاتھ پیر جسم ظاہر باطن سب کو ہٹا کر کے ایک طرف سب کو لگا لیتا ہے، اور وہ ہے اللہ. اللہ سے اپنے کو لگانا ہے، اللہ سے اپنے کو جوڑنا ہے، اللہ سے محبت دکھانی ہے، اللہ سے دوستی دکھانی ہے، اللہ سے تعلق دکھانا ہے، اللہ کو اپنا دھیان بتانا ہے، اور اپنا دل اللہ کے لیے فارغ کرنا ہے، ذہن اللہ کے لیے آج فارغ کرنا ہے، زبان آج اللہ کو یاد کرے گی، نگاہ آج اللہ کو دیکھنا چاہے گی، آج سر جھکے گا تو اللہ کے سامنے، ہاتھ اٹھیں گے تو اللہ کے سامنے، پیر رخ کریں گے تو اللہ کی طرف، اور بدن جھکے گا تو آج اللہ کے سامنے، کمر جھکے گی آج اللہ کے سامنے، پڑا رہے گا تو آج اللہ کے دربار میں، مانگے گا تو آج اللہ سے، امید لگائے گا تو آج اللہ سے، بھروسہ کرے گا آج اللہ پہ، اور سوچے گا تو آج اللہ کو، اور توکل کرے گا، بھروسہ کرے گا تو آج اللہ پہ، اور یقین کرے گا تو آج اللہ پہ، سب کچھ آج اللہ کے لیے بارے. یہ دس دن کا کام،
इतना तो हम 10 दिन के लिए कर सकते हैं, जिंदगी भर तो नहीं कर सकते। 365 दिन तो मखलूक में मशगूल रहते हैं, 10 दिन आप खालिक के लिए फारिग कीजिए। मैंने इससे पहले आपको बताया था, शायद याद होगा, दुबई की एक मस्जिद में हम जमात में गए हुए थे, तो एक मस्जिद में दाखिल हुए तो मस्जिद के दरवाजे पे एक स्टिकर लगा हुआ था, जिस स्टिकर ने आंखें खोल दी। ऐसा मजमून मैं हमेशा इसको बयान करता हूँ, बड़ा बड़ा दिलचस्प मजमून। अरबी जानने वाले इसकी दिलचस्पी और इसका मज़ा ले सकते हैं, उर्दू में तर्जुमा करूँगा तो शायद मज़ा इतना ना आवे। लोग आमतौर पर मस्जिद में मोबाइल छुड़ाते हैं ना, और मोबाइल छुड़ा करके मोबाइल के ऊपर एक निशान लगाते हैं, ऐसे गलत निशान के, भाई मोबाइल बंद कीजिए, ये मतलब होता है, ये तो सब जानते हैं। हमारी मस्जिद में तो कोई स्पीकर ऐसा लगा हुआ नहीं है, आमतौर पर मस्जिदों में ऐसा एक ऐलान लगा रहता है कि मोबाइल बंद कीजिए, अपना मोबाइल स्विच ऑफ कीजिए, ये होता है ना ऐलान, सब समझ जाते हैं, मफहूम बोलने की ज़रूरत नहीं रहती है, एक इशारे से सब समझ गए। इतना सा मफहूम और इतनी सी बात को समझाने के लिए उन्होंने पूरा एक सेंटेंस और एक जुमला अरबी में लिखा है, वो चौंका देने वाला जुमला है। बात तो मुख्तसर सी है, मोबाइल बंद करो, इतना कह देना काफ़ी होता है, लेकिन इस जाहिरी बात से एक और बात की तरफ उन्होंने जहनों को ऐसा मुंतकिल कर दिया कि बस समझने वाला ही समझ सकता है। क्या लिखा उन्होंने जो दुबई की उस मस्जिद में जो लिखा हुआ था, वो जुमला था, इफ्ता अलाकतक बिन्नासी वजअल अलाकतक मअल्लाह वहदा। और जहां बिन्नास का लफ्ज था वहां मोबाइल छुड़ा हुआ था। अब ये तो अरबी का जुमला है, मैं आपको तर्जुमा कर दूं, आप समझ जाओ। इफ्ता अलाकतक बिन्नास, लोगों से ताल्लुकात बंद कीजिए, लोगों से ताल्लुकात बंद कीजिए। वजअल अलाकतक मअल्लाह वहदा, तन्हा एक अल्लाह से ताल्लुक पैदा कीजिए। ये था मस्जिद के दरवाजे पे लिखा हुआ जुमला। बताओ इस जुमले ने एक मफहूम तो वो अदा किया कि मोबाइल बंद करो, ये तक जाहिरी सी बात है, छोटा सा अमल है, लेकिन इस मफहूम को, इस मजमून को, इस पूरे सेंटेंस से उन्होंने अदा करके जहनों को कहां मुंतकिल कर दिया, जहनों को इस बात की तरफ तो मुंतकिल कर दिया कि मस्जिद की दहलीज से बाहर तुम मखलूक से जुड़े हुए थे, मस्जिद की दहलीज पे कदम रख रहे हो, ये तय करके कदम रखो कि यहां मुझे अपने खालिक से ताल्लुक पैदा करना है, यहां तो मैं यहां के बाहर, दहलीज के बाहर तो मैं मखलूक से जुड़ा हुआ था। तो उस जुमले ने कहा कि मखलूक से ताल्लुकात तो यहां तक रखे थे, बस इसी दरवाजे पे, इसी दहलीज पे मखलूक के ताल्लुकात खत्म कर दो, बंद कर दो, और यहां अंदर आ रहे हो तो इस नीयत से आओ कि एक तनहा खालिक मालिक से, मालिक से ताल्लुक पैदा करना है। तो मोबाइल बंद करना तो एक मामूली सी बात है, मोबाइल बंद कर देने से क्या होगा, दिल तो बंद नहीं हुआ है, वो तो खुला हुआ है, या अंदर आके भी बाहर काम कर रहा है, दिमाग तो बंद नहीं हुआ है, वो तो काम कर रहा है अपना, वो यहाँ आके भी बाहर घूम रहा है, यहाँ तो सिर्फ बदन आया है, दिल बाहर ही है, यहाँ तो सिर्फ जिस्म आया है, सर आया है, दिमाग बाहर ही है, यहाँ हाथ पैर यहाँ पर मशगूल हैं इबादत में, नमाज में, मगर दिल दिमाग तो बाहर कारोबार में मसरूफ है, तो क्या फायदा इससे, इस मोबाइल बंद कर देने से क्या फायदा, कि सिर्फ आपने मोबाइल तो बंद कर दिया, ताल्लुकात तो दिल दिमाग से लोगों से अभी बाकी रखे हुए हैं। इस जुमले ने ये हमको समझाया, सिर्फ मोबाइल बंद करने पर इक्तफा नहीं है, दिमाग भी बंद करो, दिल भी बंद करो, यहाँ आके खोलो अल्लाह के लिए, दिमाग को भी दिल को भी अल्लाह के लिए खोलो, मखलूक के लिए बंद कर दो यहाँ पे। ये तो वो मजमून था जो वहाँ मस्जिद पे लगा हुआ था। ये तो चाहिए हर मुसलमान को, 5 वक्त की नमाज में, हर नमाज में ये अमल चाहिए, लेकिन हम हर नमाज में तो नहीं कर सकते। गुजारिश करता हूँ आखिरी अशरे में तो एक 10 दिन कर लो, 10 दिन के लिए फारिग कर लो अपने को, एतकाफ में सारे काम छोड़ छाड़ के मस्जिद में आके पड़े रहना है और अल्लाह से ताल्लुक पैदा करना है कि अब तक तो खालिक मखलूक से, लोगों से, बीवी से, बच्चों से, दुनिया भर के लोगों से, कारोबारों कारोबारियों से, दोस्तों से, रिश्तेदारों से, अजीज़ों से, मिलने जुलने वालों से, सबसे बातचीत करने में और सबको वक्त देने में लगे हुए थे। अब एक 10 दिन खालिक को वक्त दे दो, उससे बातचीत करो,
ایک بزرگ کہتے ہیں جب میرا دل چاہتا ہے میں اللہ سے بات کروں تو نماز کی نیت باندھ کے کھڑا ہو جاتا ہوں، اس لیے کہ حدیث میں فرمایا نماز میں آدمی کھڑا ہوتا ہے تو وہ اللہ سے باتیں کر رہا ہوتا ہے۔ نماز کیا ہے؟ یہ مناجات ہے اللہ سے، نماز اللہ سے مناجات ہے۔ کیا مطلب مناجات کا؟ چپکے چپکے اللہ سے باتیں کرنے کا نام ہے نماز۔ یہ بندہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین، ادھر سے جواب آتا ہے حمیدنی عبدی الرحمن الرحیم، ادھر سے جواب آتا ہے اثنا علی عبدی مالک یوم الدین، ادھر سے جواب آتا ہے مجدنی عبدی، اور ادھر سے آپ پڑھتے ہو ایاک نعبد و ایاک نستعین تو ادھر سے جواب آتا ہے یہ تو میرے اور میرے بندے کے درمیان تقسیم ہے۔ بندہ کہتا ہے میں تیری ہی عبادت کروں گا، تجھی سے مدد مانگوں گا، اور میں کہتا ہوں کہ بندے جب تیرا یہ خیال ہے، تیرا یہ گمان ہے کہ مجھ ہی سے مدد مانگتا ہے تو چل میں تیرے گمان کو پورا کرتا ہوں، تیری مدد میں ہی کروں گا۔ یہ تو گویا چپکے چپکے باتیں ہوئی کہ نہیں ہوئی اللہ سے؟ یہ اللہ سے چپکے چپکے باتیں ہم سمجھ ہی نہیں رہے گے، نماز کیا پڑھ رہے ہیں ہم؟ کہ نماز اللہ سے باتیں کرنے کا نام۔ تو اگر 10 دن عشرہ اعتکاف کے لیے آخری عشرے کے بارے کر کے ہم پڑھے رہے اس نیت سے کہ مجھے تو یہاں اللہ سے باتیں کرنی ہیں، تو وہ بزرگ کہتے ہیں کہ جب میرا دل چاہتا ہے کہ میں اللہ سے باتیں کروں تو میں نماز کی نیت باندھ کے کھڑا ہو جاتا ہوں، کیونکہ نماز اللہ سے باتیں کرنے کا نام ہے۔ اور جب میرا بھی دل چاہتا ہے، جب آپ بچے سے بات کرتے ہو نا، آپ اپنے بچے سے بات کرتے ہو منہ لگا کر کے بڑے پیار سے، تو آپ بچے سے کیا کہتے ہو؟ جواب دو، ارے مجھے بھی بولو، بولو بیٹے بولو، تم بھی بولو نا، میں پوچھ رہا ہوں۔ آپ چاہتے ہیں کہ بچہ بھی آپ سے بات کرے کہ نہیں کرے؟ آپ کسی دوست سے بات کرتے تو آپ کا دل چاہتا ہے دوست بھی آپ سے بات کرے کہ نہیں کرے؟ آپ اپنے کسی رشتے دار سے بات کرتے، فون کرتے رہے، ڈائل کر کے سلام کرتے تو آپ چاہتے ہیں وہ جواب دیں، آپ کچھ بات کرتے ہیں آپ چاہتے ہیں وہ بھی جواب دیں۔ وہی ون وے ٹریفک کوئی چلانا نہیں چاہتا، چاہتا ہے کہ بھائی دو طرف سے بھی بات ہونی چاہیے۔ تو جب یہ آپ کا خیال ہے لوگوں کے بارے میں تو خالق کے بارے میں بھی یہی سوچنا چاہیے نا، کہ جب ہم اللہ سے باتیں کر رہے ہیں تو ہمارا دل چاہنا چاہیے اللہ بھی ہم سے بات کرے۔ اور اللہ ہم سے بات کر رہا ہے، ہمیں خبر نہیں ہے، احساس نہیں ہے، پتہ نہیں ہے، علم نہیں ہے اور قدر نہیں ہے، اللہ ہم سے بات کر رہا ہے۔ وہی بزرگ کہتے ہیں جب میرا دل چاہتا ہے میں اللہ سے بات کروں تو میں نماز پڑھنے لگ جاتا ہوں، اور جب میرا دل چاہتا ہے اللہ مجھ سے بات کرے تو میں قرآن کھول کے بیٹھ جاتا ہوں اور قرآن پڑھتا ہوں تو ایسا لگتا ہے جیسا اللہ مجھ سے بات کر رہا ہے۔ تو رمضان میں تو ہم کو دونوں چیزیں مل رہی ہیں، نماز بھی پڑھنے کے موقع مل رہے ہیں آپ اللہ سے بات کر سکو، قرآن بھی پڑھنے کا موقع اللہ دے رہا ہے تاکہ اللہ آپ سے بات کرے، وہ بات کر رہا ہے اللہ تعالیٰ مگر ہم کو خبر ہی نہیں۔ ادھر سے یہ مثال ایسے جیسے موبائل میں آپ بات کرتے ہو، کبھی آپ بات کر رہے ہیں اور چاہتے ہیں کہ ادھر سے بھی بات دو، اور ادھر سے وہ جواب دے رہے ہیں مگر آپ کو سنائی نہیں دے رہا ہے، آپ سمجھ رہے ہیں کہ وہ کوئی جواب ہی نہیں دے رہے ہیں، آپ کو سنائی نہیں دے رہا ہے، وہ برابر جواب دے رہے ہیں آپ کے سلام کا، آپ کے بات کا، آپ کی خیر خیریت کا، سب جواب وہ دے رہے ہیں مگر آپ کے موبائل میں آواز نہیں آ رہی ہے، سنائی نہیں دے رہا ہے، آپ کٹ کر دیتے ہو، ارے کیا یار کچھ آواز ہی نہیں آ رہی، کٹ کر دے، پھر دوبارہ لگا دے، پوچھتے ہو کیا میں اتنے باتیں کر رہا ہوں کیا بھی جواب ہی دیتے نہیں نا، ارے میں برابر جواب دے رہا ہوں تم نے سن ہی نہیں آ رہا تھا کیا؟ ہاں مجھے تو نہیں سنے آ رہا۔ جیسے یہ ہوتا ہے نا موبائل میں، وہ ادھر سے جواب دے رہے ہیں آپ کو سنائی نہیں دے رہا ہے، ایسے ہی اللہ ہماری ہر بات کا جواب دے رہا ہے مگر ہمیں سنائی نہیں دے رہا ہے۔ کیوں؟ وہ کان نہیں ہے جو اللہ کے جواب کو سن سکیں، وہ دل نہیں ہے جو اللہ کے جواب کو برداشت کر سکے، وہ دماغ نہیں ہے جو اللہ کے جواب کو سمجھ سکے۔ جواب آ رہا ہے ادھر سے مگر سمجھنے کی ہمارے دماغ میں وہ صلاحیت نہیں، اور اس جواب کو سنبھالنے اور برداشت کرنے کی دل میں طاقت نہیں ہے، اور اس جواب کو اس آواز کو سننے کی کانوں میں طاقت نہیں ہے۔ جب مریں گے دربار خداوندی میں حاضر ہوں گے، وہاں دنیا کا کوئی دھندا اور جھمیلا نہیں ہوگا، تنہا اللہ ہوں گے اور اللہ کے سامنے ہم کھڑے ہوں گے اور مخلوق ہوگی، وہاں اللہ کو دیکھیں گے بھی، اللہ کی سنیں گے بھی، اور اللہ کی بات کا جواب دیں گے بھی، اور اللہ کے ہر سوال پہ آپ کو جواب دینا ہوگا،
اور آپ کی بات کا اللہ جواب دے رہے ہوں گے, اور بات چیت اللہ کے سامنے دو بدو سامنے آمنے سامنے ہوگی. وہ آخرت ہے, اور آخرت کا وہ عمل برداشت کرنے کے لیے آخرت کی آنکھیں اور آخرت کے کان اور آخرت کا دل اور آخرت کا دماغ اللہ پاک الگ دیں گے. وہ اس میں وہ طاقت ہوگی, دنیا کے دل دماغ اور آنکھوں میں وہ طاقت نہیں ہے. بہرحال رمضان کا یہ مہینہ اللہ رب العزت دو عمل سے ہمیں نوازتے ہیں, ایک نماز ہے اور ایک قرآن پاک کی تلاوت ہے. روزہ الگ ہے, اس کے فوائد اس کے ثمرات ایک الگ ہیں, اس کا ایک الگ موضوع. اس وقت میں جس موضوع پہ بات کر رہا ہوں وہ اسی موضوع پہ رہنا چاہتا ہوں. رمضان کے اس آخری عشرے میں اللہ رب العزت ان دونوں مبارک چیزوں کے زبردست موقع دیتے ہیں, ایک نماز کے لیے کہ نماز کے لیے فارغ ہو کر اللہ کے ساتھ باتیں کرنے کا, اور دعائیں مانگ مانگ کے اللہ رب العزت سے اپنی حاجات پوری کروانے کا. رمضان شریف دعا کے سوا اور کیا مشغلہ ہم سے چاہتا ہے؟ دعا ہر رات میں حدیث میں ہے, ہر دن اور ہر رات دونوں, ہر دن اور ہر رات, یاد رکھیے گا سب. خطبہ بیٹھ کے سن کے جانے کے لیے نہیں ہے, عمل کرنے کے لیے, یہ بیان عمل کرنے کے لیے. ہر دن اور ہر رات رمضان میں ہر مسلمان کی ایک دعا قبول ہوتی ہے. کتنے دن گزر گئے آج؟ جی 18 دن گزر گئے. ان 18 دنوں میں بتاؤ کتنی دعائیں ہم نے مانگی؟ 18 دن گزرے, 18 راتیں گزری, کتنی دعائیں مانگی؟ ذرا بیٹھ کے حساب لگاؤ. مانگا کچھ؟ مانگنا نہیں آتا ہے. لوگوں سے وہاں مانگنا بہت اچھا آتا ہے, حکومت سے وہ بھی اچھا آتا ہے, ماں باپ سے کہ وہاں بھی بہت اچھا مانگنا آتا ہے, دنیا والوں سے مانگنا بہت اچھا آتا ہے. پیدا کرنے والے خالق و مالک جس کے پاس سب کچھ دینے کے لیے رکھا ہے وہ بیٹھا ہے دینے کے لیے. ان اللہ یبسط یدہ باللیل لیتوب مسیء النہار ویبسط یدہ بالنہار لیتوب مسیء اللیل. صبح میں ہاتھ پھیلاتے ہیں تاکہ رات کا گنہگار توبہ کر لے, رات میں ہاتھ پھیلاتے ہیں تاکہ دن بھر کا گنہگار توبہ کر لے. وہل من مستغفر, ہے کوئی توبہ کرنے والا؟ ہے کوئی مغفرت مانگنے والا؟ ہے کوئی سوال کرنے والا؟ ہے کوئی روزی مانگنے والا؟ ہے کوئی حاجت مانگنے والا؟ میں اس کی پورا کرنے کے لیے تیار ہوں. ہر رات اللہ کی طرف سے ندا لگ رہی ہے مگر کوئی مانگنے والا ہی نہیں, کوئی مانگنا چاہتا ہی نہیں, گویا ہمارے پاس مانگنے کے لیے کچھ ہے ہی نہیں. ارے بتاؤ, حضور پاک علیہ السلام نے جب ہم کو یہ سمجھایا, جوتے کا تسمہ ٹوٹ جائے نا, جوتے کا جو لیس, تسمہ کا مطلب سمجھ لیجیے لیس, بچوں کے جوتوں پہ آپ لیس لگاتے ہو نا, اس کو تسمہ کہتے ہیں. آپ علیہ السلام نے ہمیں یہ تعلیم دی کہ جوتے کا تسمہ بھی ٹوٹ گیا اس کو سلنے کے لیے بھی اللہ سے مانگ لو, اس کو سیدھا ہونے کے لیے یا اس کو بدلنے کے لیے بھی. کتنی دیر ہے آپ کو بدلنے میں؟ کیا دیر ہے, اٹھاؤ پھینکو یہ دوسرا لے آؤ, ایک منٹ میں دوسرا حاضر ہو گیا تسمہ. فرمایا کہ جو کام جو حاجت تمہاری اتنی آسانی سے تم خود پوری کر سکتے ہو, کہ اس کو بھی مانگو تو اللہ سے مانگو. ہمیں تو یہ تعلیم دی گئی. جب ایک جوتا جوتے کا تسمہ ٹوٹنے پر سوال اللہ سے کرنے کو کہا گیا, تو اس سے اوپر کی بڑی بڑی حاجتیں ہماری کتنی ہیں جس کو ہم پورا کر نہیں سکتے اور وہ اللہ ہی پورا کرے گا, اور کتنا ہم مانگتے ہیں اللہ سے. ہمیں مانگنا نہیں آتا ہے اور کہتے ہیں ہم کو مانگنا نہیں آتا. مانگنا نہیں آتا نہیں ہے, یہ بہانہ جھوٹا ہے. مانگنا نہیں چاہتے ہیں اور مانگنے کے لیے وقت دینے تیار نہیں ہیں, زبان کھولنے تیار نہیں ہیں, اس کے لیے تھوڑا سا فرصت سے بیٹھنے تیار نہیں ہیں, مشغولی بیٹھنے نہیں دے رہی ہے. موبائل کے لیے تو 5 گھنٹے بھی پوری رات بھی دینے کو تیار. دعا مانگنے کے لیے 10 منٹ کا ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے. مانگنا نہیں آتا مول صاحب, مانگنا نہیں آتا, یہ جھوٹا بہانہ سمجھتا ہوں میں, جھوٹ نہیں بول رہا ہوں, یہ جھوٹا بہانہ ہے. مانگنا آتا ہے, مانگنا چاہتے نہیں ہیں. بیزارگی ہے, سستی ہے, غفلت ہے, کاہلی ہے, دنیا کھینچ رہی ہے اپنی طرف, کاروبار اپنی طرف کھینچ رہا ہے, موبائل اپنی طرف, چیزیں اپنی طرف کھینچ رہی ہیں, اس کو چھوڑ کر کے اس میں بیٹھنے کو دل نہیں چاہ رہا ہے, دعا میں بیٹھنے کو دل نہیں چاہ رہا. افطار کے وقت میں بیٹھو, افطار کے وقت میں اثر سے لے کے مغرب تک
افطار تک افطار کا سامان و فروٹ کاٹ کاٹ کے جوڑنے کے لیے تو وقت دینے تیار ہے، 10-15 منٹ دعا میں بیٹھنے کو تیار نہیں ہے، جبکہ اللہ کے نبی نے فرمایا یہ تو عین دعا قبول ہونے کا وقت ہے، 10-15 منٹ دعا میں بیٹھنے تیار نہیں ہے، اور عصر سے مغرب تک فروٹ کاٹنے بیٹھنے کو تیار ہے۔ کیا مطلب اس کا؟ کہ دعا کو دل نہیں چاہتا، فروٹ کاٹنے کو دل چاہتا ہے، عبادتوں کا دل ختم ہو چکا، دل ہمارے دلوں میں رغبتیں ختم ہو گئی، عبادت کی، تلاوت کی، دعا کی، تہجد کی، نوافل کی، خدا کے سامنے کھڑے ہونے کی، رونے کی، خدا کے سامنے مغفرت مانگنے کی، توبہ کرنے کی، دل میں رغبتیں اور چاہتے نہیں رہی، دنیا کے سامان اور چیزوں کی رغبتیں بہت ہیں، عبادت کی رغبت نہیں ہے۔ آج میرے بھائیو، یہ قابل اصلاح چیز ہے، درست کرنے کی چیز ہے، اس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے، نیت کریں ہم انشاءاللہ ٹھیک کریں۔ تو میں عرض کر رہا تھا آخری عشرے کا اعتکاف، میرا وقت ہو چکا لیکن 2-4 منٹ میں بات پوری کروں، آخری عشرے کا اعتکاف سنت ہے، اور اس کا مقصد یہی ہے جو میں نے ابھی تفصیل سے آپ کو سنایا، یہ 10 دن اللہ کے لیے فارغ ہو کے بیٹھ جاؤ مسجد میں، اور حضور پاک علیہ السلام نے ہر سال اعتکاف فرمایا ہے، ایک موقع پر آپ نے پورے رمضان کا اعتکاف کیا، پہلے عشرے کا اعتکاف کیا اور پھر دوسرا عشرہ شروع کر دیا، دوسرے عشرہ شروع کرنے سے پہلے آپ نے اپنے خیمے سے باہر گردن نکال کے جھانک کر فرمایا جو لوگ میرے ساتھ اور لوگ بھی اعتکاف میں بیٹھے ہوئے ہیں ان کو چاہیے کہ دوسرے عشرے کا بھی اعتکاف کریں، پھر دوسرا عشرہ بھی ختم ہو گیا، آپ نے پھر جھانک کر کے پھر سب سے کہا کہ جو میرے ساتھ اعتکاف میں بیٹھے ہوئے تیسرے عشرے کا بھی اعتکاف کریں، اس لیے کہ میں اعتکاف جو کر رہا ہوں لیلۃ القدر کی تلاش میں کر رہا ہوں، اور مجھے بتایا گیا کہ وہ آخری عشرے کی آخری عشرے میں ہیں، لہذا جو لوگ میرے ساتھ اعتکاف میں بیٹھے ہیں وہ آخری عشرے کے اعتکاف کریں۔ اس سے کئی باتیں پتہ چلی، ایک بات تو یہ معلوم ہوا کہ حضور کے ساتھ صحابہ اور لوگ بھی اعتکاف میں بیٹھتے تھے، اور اس کا مقصد ہوتا ہے تربیت، نیک لوگوں کی تربیت میں، نیک لوگوں کی صحبت میں اعتکاف میں بیٹھنا، اصل مقصود اعتکاف نہیں ہوتا، تربیت ہوتی ہے، تو صحابہ حضور کی صحبت میں اعتکاف کرتے تھے تربیت کے لیے۔ آج بھی اللہ والوں کے ہاں، بزرگوں کے ہاں آخری عشرے کا اعتکاف ہوتا ہے، اور اللہ والوں کی، بزرگوں کی خانقاہ میں اعتکاف میں کئی سو لوگ، کئی کئی ہزار لوگ ان کے ساتھ اعتکاف میں بیٹھتے ہیں، اور مقصد ان کا یہی ہوتا ہے کہ ایک وقت ہم اللہ کے لیے ایک سو ہو کے فارغ ہو کے بیٹھیں گے، متوجہ رہیں گے اللہ کی طرف، اور اپنے بزرگ سے اصلاح اور تربیت لیں گے، تو اب اللہ رب العزت ان بزرگوں کی صحبت کے فیض سے ہمیں فیض یاب کرے گا، جب ہم پوری طرح اللہ کی طرف متوجہ ہیں تو اللہ بھی ہماری طرف پوری طرح متوجہ رہیں گے۔ ایک حدیث میں موجود ہے کہ آدمی ایک بالشت آئے گا، میں دو بالشت آؤں گا، ایک ہاتھ آئے گا، دو ہاتھ آؤں گا، چل کے آئے گا، دوڑ کے آؤں گا، تو یہاں ہم اللہ کی طرف آج متوجہ ہیں، تو اللہ سے امید ہے آج ہماری طرف اللہ ہم سے زیادہ متوجہ ہو جاوے گا۔ تو اعتکاف اللہ والوں کی صحبت میں بھی گزارنا چاہیے۔ ہم نے یہاں گزشتہ سال مسجد کے اوپری والی حصے میں الحمدللہ اعتکاف کیا تھا، آپ حضرات کو پتہ ہے آخری عشرے کے اعتکاف میں تقریباً ہمارے 30 لوگ ہمارے ساتھ یہاں اعتکاف میں بیٹھے ہوئے تھے، ہمارے حضرت شیخ دامت برکاتم کی رہبری میں یہ اعتکاف ہوا تھا، ان کی رہنمائی میں جو حضرت بتاتے تھے وہ اعمال ہم کرتے تھے۔ اس سال ہم نے لوگوں کی اور ذرا کثرت ہونے کی توقع سے، امید سے، چونکہ یہ ہماری مسجد میں جگہ کی تنگی ہے، ہم نے اس اعتکاف کو تھوڑا وسیع جگہ کے لیے شفٹ کیا، اور وائٹ فیلڈ میں ایک اسکول ہے، گولڈن انٹرنیشنل اسکول، اس اسکول کا ہاسٹل کے ساتھ بڑی مسجد، نئی مسجد تعمیر ہو رہی ہے، تو بڑی وسیع مسجد ہے، وہاں ذرا ایک سوئی ہے، بالکل ماحول خاموش ہے اور زیادہ شور شرابہ نہیں ہے، تو ہم لوگوں نے اس مسجد کو طے کیا ہے، اس سال انشاءاللہ رمضان کا اعتکاف ہم وہاں کریں گے۔ آندھرا، تمل ناڈو، کرناٹک، مختلف علاقوں کے ہمارے حضرت مولانا ابراہیم صاحب افریقی دامت برکاتم کے جتنے مریدین متعلقین ہیں وہ ہمارے ساتھ اعتکاف میں وہاں بیٹھیں گے، آخری عشرے کا وہاں اعتکاف ہوگا ہمارا۔ اسی طریقے سے ہر مسجد میں اعتکاف کرنا چاہیے، ہر محلے میں اعتکاف کرنا چاہیے۔ علماء نے لکھا ہے کہ سب سے افضل جگہ اعتکاف کی مسجد حرام ہے، بیت اللہ، دوسرے نمبر پر مسجد نبوی ہے، تیسرے نمبر پر مسجد بیت المقدس ہے، چوتھے نمبر پر جامع مسجد ہے، پانچویں نمبر اپنے محلے کی مسجد ہے۔ افضل یہ کہ اپنے محلے کی مسجد میں اعتکاف کریں، لیکن اگر کسی کو کسی کی صحبت میں رہ کے اعتکاف کرنا مقصود ہے تربیت کے لیے، تعلیم کے لیے، کیونکہ عام طور پہ لوگ اعتکاف میں تو بیٹھتے ہیں مگر گپ شپ بہت کرتے ہیں، ٹائم بہت ضائع کرتے ہیں، موبائل کا مشغلہ بہت رکھتے ہیں، بیکار پڑے رہتے ہیں،
لوگ سمجھے ہوئے ہیں کہ بس اعتکاف کا مطلب یہ کہ مسجد میں آؤ سوتے رہو، کھاتے رہو سوتے رہو، کھاتے رہو سوتے رہو. بھائی اعتکاف کا مقصد یہ نہیں ہوتا ہے. میں نے ابھی تفصیل سے آپ کو شروع بیان سے یہی تو بتایا اعتکاف کس لیے. یہاں اللہ سے تعلق پیدا کر کے، اللہ سے قریب ہو کر کے، اپنے آپ اپنے وقت اوقات کو صحیح گزار کر ایک اللہ سے رشتہ مضبوط کرنے کے لیے اعتکاف ہوتا ہے. اس کے لیے رہبری کی ضرورت ہوتی ہے. کوئی ایسا آدمی اعتکاف معتکفین کے ساتھ اعتکاف میں ہونا چاہیے جو معتکفین کی رہبری کر سکے، ان کو بتا سکے کہ اس وقت میں یہ عمل کرو، اس وقت میں یہ کام کرو، اس وقت کو اس کام میں لگاؤ، نظام الاوقات اپنا اس طرح گزارو، اعتکاف کا مسجد میں تمہارا اوقات ان آداب کے ساتھ، ان اصولوں کے ساتھ ہونا چاہیے، تب تو اعتکاف کا بڑا فائدہ ہوگا. ورنہ محض آ کے مسجد میں پڑے رہیں گے، کھیلتے رہیں گے، موبائل دیکھتے رہیں گے. وہ ویڈیو بھی دیکھتے ہیں بہت سے لوگ، اعتکاف میں مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں اور ویڈیو دیکھ رہے ہیں عورتوں کی، یہ سب مشغلے ہوتے ہیں. تو یہ بہت خطرناک بات ہے. اس لیے کہتے ہیں کوئی اللہ والے کی صحبت میں اعتکاف کرو، یہ اچھا ہے. یہاں اپنا اکیلے اعتکاف کرتے ہیں، کوئی مشغلہ صحیح سے نہیں رہتا، اوقات ضائع ہوتے ہیں. اس سے بہتر ہے کہ ایک پاکیزہ ماحول میں کسی اللہ والے کی صحبت میں اعتکاف کرو تو وقت اچھا گزرے گا، ان کی صحبت میں تربیت بھی ہوگی، سیکھنے سکھانا بھی ہوگا. بہرحال ہر محلے کی مسجد میں کچھ لوگوں کو اعتکاف میں بیٹھنا چاہیے. آخری اچلے کا اعتکاف سنت موقدہ ہے، مسنون ہے، سنت موقدہ لے تاکید ہے اس کی زیادہ. اگر پورے محلے میں کوئی ایک آدمی بھی اس مسجد میں اعتکاف میں اگر نہیں بیٹھے گا، پورے محلے والے گنہگار ہوں گے. یہ اتنا تاکیدی عمل ہے، اس کی اتنی تاکید آئی ہوئی ہے. حضور نے ہر سال اعتکاف کیا ہے، سنت ہے یہ حضور کی. سنت سمجھ کے اعتکاف، اپنی ضرورت سمجھ کے اعتکاف کرو. اور وہ جملہ یاد کرو جو میں نے آپ کو ایک عرب مسجد کا جملہ جو سنا ہے، اس کو یاد رکھ لو کہ ہم مسجد میں اعتکاف کے لیے اس لیے آ رہے ہیں. اب تک مخلوق سے جڑے ہوئے تھے، اب کم سے کم ذرا خالق سے تعلق پیدا کرنے کے لیے مسجد میں آ کے 10 دن پڑھ جاویں گے. معتکف بڑے نفے میں رہتا ہے، ہر وقت عبادت میں لکھا جاتا ہے، ہر لمحہ، ہر سیکنڈ، ہر منٹ، ہر گھنٹہ اس کا عبادت میں لکھا جا رہا ہے. کچھ کرے نہ کرے عبادت میں، خاموش بھی بیٹھا رہے گا، عبادت نیکی لکھی جاوے گی. اگرچہ کہ خاموش بیٹھنے کو عبادت نہیں ہے، خاموش بیٹھنے کو عبادت بھی نہ سمجھو، عبادت کرو گے تو عبادت ہوگی، لیکن مسجد میں رہنا بھی ایک نیکی ہے. اس لیے اعتکاف کی نیت کر کے اگر آپ مسجد میں رہیں گے کہ بسم اللہ یہ دخل تو وہ علیہ توکل تو وہ نویت السنت الاعتکاف، اگر یہ آپ نے نیت کر لی مسنون اعتکاف کی، تو اس نیت کے بعد پھر آپ معتکف رہ سکتے ہیں. معتکف کو مسجد کی حدود کے باہر بلا ضرورت نہیں جانا چاہیے، جائیں گے تو اعتکاف ٹوٹ جائے گا اور آپ کا سنت اعتکاف ختم ہو جائے گا اور وہ ثواب نہیں ملے گا. اس لیے اعتکاف میں رہتے ہوئے معلوم کر لینا چاہیے مسجد کی حدود کہاں ہے. بے ضرورت مسجد کے باہر قدم نہیں رکھنا ہے. ضرورت یہ ہے کہ پیشاب کے لیے، وضو کے لیے، اور وضو بھی وہ جو کہ نماز ادا کرنے کے لیے، بس وضو ٹوٹ گیا تھا وضو سے رہنے کے لیے، سنت وضو کرنے، مستحب وضو کرنے کے لیے باہر چلے گئے تو اعتکاف ٹوٹ جائے گا. تو مسائل ہیں اس کے بہت سارے، موقع نہیں ہے مجھے مسائل بیان کرنے کا. آپ اور کسی عالم سے کسی موقع پر آپ اس کو سنیں. اس لیے کہ میں خود بھی آخری اشرے کے اعتکاف میں رہوں گا اور آپ کے درمیان میں 10 دن میں موجود نہیں رہوں گا، تو یہ مسائل بھی میں نہیں بتا سکوں گا. تو انشاءاللہ کوئی اور آئیں گے تو وہ بتاویں گے آپ، ورنہ آپ کسی سے بھی فون کر کے، ہم سے بھی فون کر کے مسائل پوچھ سکتے ہیں. مسائل بتانے کے لیے ہم موبائل ہمارا کھلا رہے گا. تو غرض اعتکاف کو اعتکاف کے طریقے پر انجام دیں گے تو اعتکاف کا بڑا فائدہ ہوگا، ورنہ وقت ضائع ہو جائے گا. اور بالکل اعتکاف نہ کرنا یہ بھی مناسب نہیں ہے. اگر کسی کو بہت زیادہ مشغولی ہے، وہ سنت اعتکاف نہیں کر سکتے ہیں، تو کم سے کم نفل اعتکاف کر لو، 3-4-5 روز جتنا آپ کا دل چاہے مسجد میں آ کے ٹھہر سکتے ہیں. اور مسجد میں ٹھہرے تو مسجد والوں کے وصول، مسجد والوں کے قوانین، مسجد کے آداب کا لحاظ کر کے کیجیے. مسجد کے انتظامیہ میں دخل نہیں دینا چاہیے اور مسجد کی چیزوں کو ڈسٹرب نہیں کرنا چاہیے. یہاں 24 گھنٹے سال بھر مسجد کو چلانا ہوتا ہے. مسجد کے ذمہ داران یہاں ایک نظام چلاتے ہیں، 5 دن کے لیے، 10 دن کے لیے لوگ یہاں آتے ہیں اور یہاں کے اپنی حکومت چلاتے ہیں، تو یہ اچھی بات نہیں ہے. آپ آئے ہیں مسجد میں جس مقصد کے لیے آئے، اس مقصد میں لگیے. آپ کو کوئی ضرورت ہے، امام صاحب سے کہیے، مؤذن صاحب سے کہیے، خادم صاحب سے کہیے، سیکرٹری صاحب سے کہیے، وہ آپ کی ضرورت کو پورا کریں گے. وہ تو خادم ہیں مسجد کے، وہ آپ کی ضرورتوں کو پورا کریں گے. لیکن ہم کو خود دخل دے کے مسجد کے انتظامات کو ڈسٹرب کرنا یہ مناسب نہیں ہے. بہرحال مسجد میں اعتکاف اس کے اصول آداب کے ساتھ کیا جائے. اللہ تعالی ہم سب کو اور سارے مسلمانوں کو اس بات کی توفیق نصیب فرماوے.
میں آخر میں ایک اعلان کرنا ضروری سمجھتا ہوں. انشاءاللہ آج ہماری اس مسجد میں آپ کو پتہ ہے کہ ایک مدرسہ چلتا ہے ہمارا جامعۃ الامام ابی حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ. ہماری مسجد میں اوپر کے دونوں فلوروں میں مدرسہ چلتا ہے. ہم آپ کو سال بھر جمعہ کے موقع پر اس کی تفصیلات نہیں بتا سک رہے ہیں, انشاءاللہ وقتاً فوقتاً آپ کے سامنے تفصیلات لائیں گے. آج مختصر سی ایک تفصیل یہ بتانا ہے کہ دو بچوں کا حفظ کلام پاک ختم ہوا ہے اور نماز کے بعد دعا سے پہلے وہ بچے اپنا آخری سبق سنائیں گے اور اس کے بعد دعا ہوگی. آپ حضرات سے گزارش ہے کہ نماز کے بعد تھوڑا سا صبر سے بیٹھیں, ان بچوں کی ہمت افزائی اور حوصلہ افزائی کریں. اسکول کی تعلیم کے ساتھ اسکول پڑھتے ہوئے یہ بچے حفظ مکمل کیے ہیں, ان کو حوصلہ دینا چاہیے, ہمت بڑھانا چاہیے, دعا دینا چاہیے اور ان کو آپ جو اپنی طرف سے ان کے لیے ہمت حوصلہ افزائی کا کام کر سکتے ہیں کرنا چاہیے. اس لیے میں گزارش کرتا ہوں نماز کے بعد آپ سبھی حضرات تشریف رکھیں, انشاءاللہ وہ بچوں کا قرآن بھی سنا جائے گا, ان کی حوصلہ افزائی اور انعام بھی مختصر سا ہوگا. اور میں ایک اعلان یہ بھی کرتا چلو کہ ہمارا ہر سال آخری دنوں میں چھٹی سے پہلے جلسہ ہوتا ہے مدرسے کا. اس سال ہم نے جلسہ نہیں کیا, مؤخر کر دیا, اس کو ڈیلے کر دیا, چونکہ ابھی ایگزامس چل رہے ہیں, آپ کو پتا ہے بورڈ ایگزام ہو گئے ففتھ ایٹھ اور نائنتھ والوں کے, اور ٹینتھ والوں کا تو ہے ہی بورڈ ایگزام. ہمارے پاس ٹویلتھ تک کے بچے ہیں, فورتھ اسٹینڈرڈ سے لے کے ٹویلتھ اسٹینڈرڈ تک کے ہمارے پاس بچے پڑھ رہے ہیں. ان بچوں کے ایگزامس چل رہے تھے اور ابھی ان کا رزلٹ نہیں آیا ہے, اور رزلٹ آنے کے بعد ان کے رزلٹ کے مطابق ان کو تحفے اور انعامات بھی دینا ہے. اس لیے ہم نے جلسہ نہیں کیا, مؤخر کر دیا کہ جب تک ان کا رزلٹ نہ آ جائے. ہمارے اپنے مدرسے کے امتحانات ہو گئے, اس کا رزلٹ آ گیا, لیکن اسکول کے ایگزام سے بھی باقی ہیں, ان کا رزلٹ آنا ہے. تو یہ دونوں ملا کر ہم ان کو انعامات دینا چاہتے ہیں, اس لیے ہم نے جلسہ اپنے مدرسے کا مؤخر کر دیا. ایک مہینے کی چھٹی دے رہے ہیں کل سے, آج سے چھٹی ہو چکی بچوں کو, ایک مہینے کے بعد دوبارہ یہاں بچے آئیں گے, اس کے بعد ہم جلسہ کریں گے. اور اس جلسے میں آپ کو ابھی سے شرکت کی ہم دعوت دے رہے ہیں کہ آپ اس جلسے میں بچوں کی حوصلہ افزائی کے لیے شرکت فرمائیں. آج اسی وجہ سے چونکہ ایک جلسہ مؤخر ہو گیا, اس لیے آج ہم نے ختم قرآن کا یہ پروگرام رکھ کے آپ کے علم میں لا رہے ہیں کہ اس مدرسے میں, اس مسجد میں جو مدرسہ چل رہا ہے, اس مدرسے کے بچوں کا قرآن پاک حفظ مکمل ہوا ہے. ان کو آپ دعائیں دیں اور وقتاً فوقتاً ان کے لیے محبت کا اظہار کر سکیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.